السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ہر پریشانی اور بڑی سی بڑی تکلیف جڑ سے ختم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان کلمات کو پڑھے گا اللہ رب العالمین ہر پریشانی سے ان کو نجات عطا فرمائے گا، اور جتنی بھی تکلیفیں ہوں گی ان سب کو ختم اور دور فرما دے گا. کلمات ہیں: حسبنا اللہ ونعم الوکیل، علی اللہ توکلنا، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں کہ کوئی بے چین آدمی اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بے چینی کو دور فرما دیتے ہیں. وہ کلمہ میرے بھائی یونس علیہ السلام کا کلمہ ہے، جبکہ انہوں نے اندھیریوں میں اللہ کو پکارا تھا. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.